लोगों की दुआ जल्द कबूल होती है। क्या दुआ एक कैफियत का नाम है? किन हालात में और किन लोगों की दुआ कबूल होने के इम्कानात ज्यादा होते हैं? परवरदिगार आलम हर अमर का मालिक व मुख्तार है। इसके हुक्म के बगैर कायनात में कोई पत्ता भी जंबिश नहीं कर सकता। वो रब्बुल मुस्लिमीन है, रब्बुल आलमीन है। वो जब जहां जहां चाहे और जिस वक्त चाहे किसी बंदे की फरियाद और इल्तजा सुन सकता है। बंदा तौहीद परस्त और इसकी कुदरत और रहीमी और करीमी पर मुकम्मल भरोसा और ईमान रखने वाला हो, मगर उसकी मखलूकात में चंद ऐसे मुंतखब अफराद भी होते हैं जिनकी दुआएं जल्द या फौरन कबूल हो जाती हैं। मजलूम व बेकस। अल्लाह ताला मजलूम और बेकस फर्द की फरियाद इल्तजा फौरन समात फरमाता है। इसका सबसे बड़ा सबब यह है कि बेसहारा और बेआसरा फर्द का जुल्म सितम का मारा हुआ कोई शख्स दुनिया वालों की बजाय सिर्फ अल्लाह पर नजर करता है। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास का कौल है, अगर मजलूम बहुत बड़ा गुनहगार ही क्यों ना हो, लेकिन उसे किसी ऐसी बात पर सताया या तंग किया जा रहा है जिसके हवाले से वो बिल्कुल बेकसूर है, तब भी उसकी दुआ जरूर कबूल होगी। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मनकूल है कि जालिम के हक में मजलूम की बद्दुआ जरूर कबूल होती है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस मुबारक में इरशाद फरमाया, मजलूम की बद्दुआ से बचो, क्योंकि मजलूम जालिम के खिलाफ अल्लाह से अपना हक मांगता है और अल्लाह ताला हक वाले हक नहीं रोकता। एक हदीस मुबारका में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि मजलूम की बद्दुआ से बचो, क्योंकि इसके और अल्लाह के दरमियान कोई पर्दा नहीं होता। एक और हदीस मुबारक के मुताबिक मजलूम की बद्दुआ को अल्लाह ताला बादलों के ऊपर उठा लेते हैं और उसके लिए आसमानों के दरवाजे खोल देते हैं। फिर परवरदिगार आलम का इरशाद मुबारक होता है, मुझे अपनी इज्जत की कसम, जरूर तेरी मदद करूंगा, अगरचा कुछ देर बाद ही हो। अगर मजलूम फासिक व फाजिर बल्कि काफिर भी हो, बहुत भी जुल्म के हक में उसकी बद्दुआ जरूर पूरी होती है। बेचैन और मुस्तरिब। एक शख्स मजलूम तो नहीं मगर बेचैन और मुस्तरिब हो। वो किसी हंगामी हालत में परेशान हो, मसलन कोई शख्स आग, पानी या किसी और आफात अर्जी और समावी का शिकार हो, या उसके घर पर भूख और बीमारी ने हमला कर दिया, तो उसकी दुआ भी मकबूल बारगाह होती है। वालिदैन कभी अपनी औलाद को बद्दुआ नहीं देते। वो हमेशा अपनी बच्चों को दुआओं से नवाजते हैं। अलबत्ता जब कोई माँ बाप इंतहाई मजबूर हो जाता है तो वो औलाद को बद्दुआ दे डालता है। उस वक्त अर्श इलाही कांप उठता है। यह बद्दुआ जरूर असर करती है। परवरदिगार आलम हर औलाद को ये तौफीक अता फरमाए कि वो अपने माँ बाप की खिदमत करता और उनकी दुआएं लेता रहे। माँ बाप की खिदमत करने वाला जिन लोगों की दुआ कबूल होती है, उनकी फहरिस्त में अल्लामा जजरी ने उन अफराद को भी शामिल किया है जो अपने माँ बाप की बददिल खिदमत करता है और उनके सामने उफ भी नहीं करता। जब माँ बाप की खिदमत में औलाद अपनी जानो माल सर्फ करे और हर तकलीफ बर्दाश्त करे, उनकी खिदमत करे और उनको हर किस्म का आराम बहम पहुंचाए, तो ऐसी औलाद की दुआओं में शान कबूलियत पैदा हो जाती है। इमाम आदिल अल्लामा जजरी रहमतुल्लाह ने इमाम आदिल का नाम भी इन लोगों की फहरिस्त में लिखा है जिनकी दुआ कबूल होती है। इमाम पेशवा को कहते हैं और आदिल का मतलब है इंसाफ करने वाला। जिस मुसलमान को इक्तदार मिल जाए और वो इंसाफ और शरीयत के असूलों के मुताबिक हुकूमत करे, उसे भी इमाम आदिल कहा जाता है। इमाम आदिल की बड़ी फजीलत है और ये फजीलत इसलिए है कि वो साहिब इक्तदार होते हुए भी जुल्म नहीं करता और गुनाहों से बचता है और अपने दिल में खौफ खुदा रखता है। इस हवाले से एक हदीस मुबारक ये है कि कयामत के दिन जब अल्लाह के अर्श के साये के अलावा किसी और का साया नहीं होगा और लोग गर्मी और धूप की वजह से सख्त परेशान होंगे, तो उस वक्त हक ताला शानहू 7 किस्म के अफराद को अपने साया रहमत में जगह अता फरमाएगा, जिनमें से एक इमाम आदिल होगा। अपने इन्हीं औसाफ की बिना पर इमाम आदिल की दुआ जरूर कबूल होगी। मुसाफिर। हर किस्म के मुसाफिर, बिलखसूस ऐसे मुसाफिर जो तवील सफर कर रहे हैं या किसी दूसरे देश में हैं, इन लोगों की सफ में शामिल हैं जिनकी दुआएं कबूल होती हैं। इसका सबसे बड़ा सबब यह है कि मुसाफिर घर से दूर होता है
وہ آرام نہ ملنے کی وجہ سے بھٹکا ہوا اور پریشان حال اور مضطرب ہوتا ہے، لہٰذا جب وہ اللہ سے اپنی حاجت پوری کرنے کے لیے دعا مانگتا ہے تو وہ دعا قبول ہو جاتی ہے۔ روزہ دار اور افطار کرنے والا مسلمان بھائی کے لیے غیر حاضری میں دعا کرنے والا۔ دعا کا فلسفہ بھی یہی ہے کہ اپنے لیے تو سبھی دعا کرتے ہیں، لطف تو یہ ہے کہ بندہ اپنے ساتھ اپنے والدین، بہن بھائیوں، عزیز و اقارب، دوست احباب اور جملہ مسلمانوں کو بھی اپنی دعاؤں میں شامل کر لے۔ دعا کے لیے کوئی فرمائش کرے یا نہ کرے، مگر ایک مومن دوسرے مومن کو اپنی دعاؤں کے اس وقت یاد رکھے۔ بہتر ہے کہ نام بنام دعا کرے، لیکن اگر سب کو یاد نہ رکھ سکے تو مجموعی طور پر سب کے لیے دعا کرے۔ نماز پڑھتے ہوئے تشہد کے دوران بھی ایسی ہی ایک دعا کی جاتی ہے جس میں اپنے علاوہ اپنے والدین اور جملہ مومنین کی بخشش کے الفاظ ہوتے ہیں۔ ایک حدیث مبارک میں ارشاد ہوتا ہے، ایک مسلمان جب اپنے کسی مسلمان بھائی کی غیر حاضری میں اس کے لیے دعا کرتا ہے تو وہ پوری ہوتی ہے۔ دعا کرنے والے شخص کے پاس ایک فرشتہ مقرر ہوتا ہے، جب دعا کرنے والا دعا کرتا ہے تو وہ فرشتہ آمین کہتا ہے اور یہ بھی کہتا ہے کہ بھائی کے حق میں جو تو نے دعا کی ہے تیرے لیے اس جیسی نعمت اور دولت کی خوشخبری ہے۔ ایک حدیث مبارکہ میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، سب دعاؤں سے بڑھ کر جلد سے جلد قبول ہونے والی دعا وہ ہے جو غائب کی دعا غائب کے لیے ہو۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ دعا ریاکاری سے پاک ہوتی ہے اور محض خلوص اور محبت پر مبنی ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس میں اخلاص بہت زیادہ ہوتا ہے، چونکہ غائب کے لیے غائب کی دعا بڑی تیزی کے ساتھ قبول ہوتی ہے، اسی لیے دوسروں سے دعا کی درخواست کرنا بھی درست ہے۔ حج اور عمرہ کرنے کی دعا، جو کوئی راہ خدا کا مسافر ہے یعنی حج اور عمرہ کرنے کا ارادہ لے کر سفر کے لیے نکلتا ہے، اس کی دعا قبول ہونے کا وعدہ بھی حدیث شریف میں وارد ہوا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حج اور عمرے کے مسافر بارگاہ الہی کے خصوصی مہمان ہیں، اگر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں تو دعا قبول فرمائیں اور اگر اس سے مغفرت طلب کریں تو ان کی بخشش فرمائیں۔ جو شخص حج و عمرے کے لیے گھر سے نکلا ہو، اللہ پاک کے نزدیک اس کی بڑی فضیلت ہے، تاہم یہ امر پیش نظر رہے کہ عمرہ اور حج ادا کرنے والے صرف اس فرد کی دعا مقبول بارگاہ خدا بندی ہوتی ہے جو خالص اللہ کی رضا کے لیے عمرہ یا حج کا سفر اختیار کرتا ہے۔ مریض کی دعا، چونکہ مریض دکھ، درد، تکلیف، اذیت اور بے چینی برداشت کرتا ہے، لہٰذا اس حالت میں اگر وہ کسی کے لیے دعا کرے تو اللہ تعالیٰ اس کی پکار ضرور سنتا ہے۔ اب یہ اور بات ہے کہ خود اس کی دعا دیر سے سنی جائے، یہ صرف اللہ کی رضا پر منحصر ہے کہ وہ کس کی دعا اور کہاں سنتا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم مریض کے پاس جاؤ تو اس سے دعا کی درخواست کرو۔ مریض کی دعا اس لیے جلد قبول ہوتی ہے کہ اگر وہ کسی معمولی مرض میں بھی مبتلا ہو تو اس کے کچھ نہ کچھ گناہ ضرور معاف کر دیے جاتے ہیں، اور اگر وہ کسی مہلک مرض کا شکار ہو تو اس کے گناہ بہت حد تک دھل جاتے ہیں۔ علاوہ ازیں اگر اس نے تندرستی کے زمانے میں نیک کام کیے ہیں تو اس کا بھی بڑا ثواب اسے ملتا ہے، لہٰذا اس کی دعاؤں کی حیثیت میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے۔ عام طور پر مریض اور بیمار لوگ ہوش و حواس کے عالم میں دعائیں بھی کرتے رہتے ہیں اور یہ دعائیں اللہ کے حضور پہنچتی اور قبول ہیں۔ احادیث مبارکہ میں یہ بات ثابت ہے کہ جب تک مریض صحت یاب نہ ہو اس کی دعائیں قبول ہوتی رہتی ہیں۔ ہر انسان بالخصوص مومن مسلمان اللہ کی رحمت، کرم، مہربانی، عطا، فضل اور شان مغفرت پر کامل بھروسہ کرتے ہوئے اس کے حضور بدست دعا ہوتا ہے۔ دعا کا قبول یا رد کر دینا اللہ کی رضا پر منحصر ہے، مگر بعض ایسی علامات اور کیفیت بھی ہوتی ہیں جن کے ذریعے اس امر کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ دعا قبول ہوگی یا اس کے جلد قبول ہونے کے زیادہ امکانات ہیں۔ یہ کیفیات حسب ذیل ہیں۔ دعا مانگنے کے بعد ایک انجانا خوف طاری ہو، بدن کے روئیں کھڑے ہو جائیں، بے ساختہ شدت گریہ طاری ہو جائے، آنکھوں سے اشکوں کا سیلاب بہہ نکلے، حتیٰ کہ دعا کرنے والا ہوش و حواس سے بیگانہ ہو کر ساکت و ساکب ہو جائے، تو اس کیفیت کو قبول دعا کے مرحلے سے تعبیر کیا جاتا ہے۔
دعا کرنے کے بعد قلب کو تازگی، دل کو اطمینان اور روح کو سکون ملے تو سمجھ لیا جائے کہ انشاءاللہ دعا جلد مقبول بارگاہ الہی ہوگی۔ لیکن یہ بات پیش نظر رہے کہ اس دعا کے بعد دعا کا سلسلہ ترک نہ کرے، بلکہ متعلقہ دعا کرتا رہے اور ساتھیوں کے ساتھ یہ دعا بھی پڑھے۔ اس کے علاوہ راہ خدا میں حسب حیثیت صدقہ و خیرات بھی کرتا رہے۔ دعا ایک ایسی چیز ہے جو آپ جب چاہو جہاں چاہو مانگ سکتے ہو، شرط صرف ایک ہے کہ قبولیت کا یقین ہو اور اس رب پر گہرا اور اٹل ایمان ہو۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر ضرور شیئر کیجیے گا، اور ابھی تک اگر آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل آئیکن کو کلک کرنا مت بھولیے گا تاکہ ہماری ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچتی رہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔